بسم الله الرحمن الرحيم لك الحمد يا الله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم چند روز قبل میں نے اشراقان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی حمایت میں اور پولیس کی دہشت گردی کے خلاف ایک کلپ ریکارڈ کروایا تھا اور میرا وہ کلپ وائرل ہوا یوٹیوب چینل پہ میرے پہ. میں نے پولیس کے حوالے سے جنہوں نے اشراقان مصطفیٰ کو گولیاں ماری اور ظلم و ستم کیا, وہی ماحول جو کشمیر اور فلسطین میں تھا وہ یہاں پہ بنایا, ان کے خلاف آواز اٹھائی تو یوٹیوب والوں نے میرا چینل ڈیلیٹ کر دیا. تو ایک چینل کیا, ہزار چینل ڈیلیٹ کریں. ہم انشاءاللہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے سے حق کی آواز بلند کرتے رہیں گے. جو ہمیں حق محسوس ہوگا کتاب و سنت کے مطابق ہم وہ انشاءاللہ بیان کریں گے. تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ اس چینل کو سبسکرائب کریں اور حق کے پیغام کے لیے اس چینل کو شیئر کریں. اللہ کریم سب کی حفاظت فرمائے. لبیک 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 یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد زندہ باد. السلام علیکم. اللہ کریم سب کی حفاظت فرمائے.